السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں انصاف نیوز، میں ہوں منیر حسین کن ملیر سے۔ میر علی جان شاد کی رپورٹ کے موجب آج لسبلا کے ساحلی علاقہ کن ملیر کوسٹل ہائی وے پر یوم قرارداد پاکستان کی مناسبت سے تقریب منعقد ہوئی۔ اس تقریب میں پاک آرمی اور علاقائی معززین نے شرکت کی۔ اس تقریب کشتی، ریلی اور پیراشوٹ پلائیڈ ہوئی۔ پاکستانی سبز حلالی پرچم سے بہیروں پر سبز نظارہ پیش کر رہی تھی، ایک عجیب سما تھا۔ بعد ازاں پاک آرمی کی طرف سے کشتی، ریلی، شرکا کو انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر علاقائی معززین میں امان اللہ ڈگار زئی، جان محمد ڈگار زئی، صحافی میر علی جان شاد، نواز علی بلوچ، محمد عرفان، حافظ سجاد، شبیر احمد، محمد رمضان، محمد عثمان و دیگر موجود تھے۔ آخر میں پاک آرمی نے تقریبی شرکا کا شکریہ ادا کیا۔